अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम ताहिर अली है और मेरे यूट्यूब चैनल का नाम मुस्कान ज़ुबान है और मैं इस चैनल पे उर्दू शिखात अपलोड करता हूँ और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम डियर स्टूडेंट्स, उम्मीद है आप लोग ठीक होंगे और आप लोगों की ज़िंदगी खुशियों के साथ गुजरी होगी। तो आप लोगों के लिए चलता हूँ शेर नंबर 3 की तशरीह की तरफ। शेर नंबर 3 क्या है? शेर नंबर 3 यही है कि आशिक सा तो सादा कोई और न होगा दुनिया में, आशिक सा तो सादा कोई और न होगा दुनिया में, जी के जिया को इश्क में उसने अपना वारा जाने है। आशिक सा का मतलब ही नहीं आशिक की तरह, सादा मतलब ही नहीं उसकी इस तरह सादा कोई और न होगा दुनिया में, यानी इस दुनिया में आशिक की तरह कोई और बंदा सादा नहीं है। सादा क्यों बना हुआ है? सादा बनने की वजह क्या है? कुछ लोग सादा बनते क्यों हैं? ताकि वो किसी मकसद को हासिल करने में कामयाब हो जाएं। तो जी की जिया का, जी के जिया को, जी का मतलब है दिल, जिया के मतलब है नुकसान, इश्क में उसने अपना वारा जाने हैं। इश्क का मतलब यानी अपने दिल के नुकसान को इश्क में, यानी इश्क में अपने दिल के नुकसान को उसने अपना वारा जाने हैं। वारा जाने का मतलब क्या है? कुर्बान करना। यानी आशिक ने यानी अपने दिल का नुकसान करके इश्क के मैदान में उसने अपने दिल की कुर्बानी तो दे दी, अपने दिल का नुकसान तो कर लिया, लेकिन वजह क्या थी? वजह क्यों बनी इस तरह? तो अब इस शेर का मफहूम आप लोगों के सामने रखता हूँ। यानी आशिक की तरह भी कोई सादा लोह और मासूम नहीं है कि जो इश्क में अपने दिल के नुकसान को भी फायदा समझता है, यानी अपने नुकसान को इश्क के मैदान में अपने दिल के नुकसान को भी फायदा समझता है। फायदा क्यों समझता है? यानी कुछ लोग होते ही ऐसे हैं कि वो यानी अपने फायदे के हवाले से तो नहीं सोचते, दूसरों के फायदे के हवाले से सोचते हैं। अच्छा, इस शेर की तशरीह में शायर आशिक की सादगी बयान करता है और शायर कहते हैं कि आशिक महबूब के इश्क में यानी भूला भाला और सीधा साधा यानी होता है। वो सीधा साधा नहीं होता, वो भूला भाला भी नहीं होता, लेकिन वो खुद को भूला भाला क्यों तस्वर करता है, खुद से वो भूला भाला क्यों समझता है, खुद से वो क्यों बनाता है, वजह क्या होती है उनके ज़हन में? मतलब यानी वो मकसद को हासिल करने के लिए बड़े हवाले से वो सोच रहे होते हैं। उसे अपने नफ़ा और नुकसान की कुछ खबर नहीं होती, न वो अपने नफ़ा को जानते हैं न नुकसान को जानते हैं। उनको इस चीज़ की बिल्कुल परवाह नहीं होती, वो इस चीज़ की बिल्कुल परवाह नहीं करते। वो महबूब की मोहब्बत में इतना दीवाना हो चुका होता है, वो महबूब की मोहब्बत में इतना ज़्यादा पागल हो चुका होता है कि उससे अपने नुकसान को वो अपने नुकसान को भी फ़ायदा ही समझता है। मसलन कभी कभार होता ही ऐसा है कि कुछ लोग मतलब इस बात के हवाले से तो नहीं सोचते कि मुझे कितना फ़ायदा मिलेगा, वो अपने नुकसान के हवाले से भी नहीं सोचते, फ़ायदे के हवाले से भी नहीं सोचते, लेकिन वो उनके ज़हन में एक बात होती है कि एक न एक दिन मुझे फ़ायदा ही मिलेगा। इसलिए उस फ़ायदे की खातिर वो बहुत ज़्यादा नुकसानात अपने आप के वो कर लेता है। इस इश्क में या इश्क के मैदान में सबसे बड़ा नुकसान यानी दिल के नुकसान, यानी दिल का नुकसान होता है। दिल का नुकसान क्यों होता है? क्या वजह होती है कि वो अपने दिल का नुकसान करते हैं? यानी दिल का नुकसान उसका वो हो जाता है, यानी इससे मुराद है कि दिल आशिक के काबू में नहीं रहता। यानी उसके दिल में, उसका दिल उसके काबू में क्यों नहीं रहता? क्या वजह होती है? उसे अपने दिल पर बिल्कुल इख्तियार नहीं होता, वो कंट्रोल नहीं रहता। वो अपने दिल को कंट्रोल करने की कोशिश तो कर रहे होते हैं, अपने दिल को अपने दिल पे काबू रखने की कोशिश तो कर रहे होते हैं, लेकिन वो उसके दिल पे इख्तियार नहीं होता। वो क्यों? क्योंकि दिल से दिल को तुरा होती है, उसका दिल तो वो किसी के और के कब्जे में हो चुका होता है, वो किसी और के कब्जे में होता है। लिहाजा उसका जवाब यानी उसका दिल बेख्तियार उसे बार बार महबूब के दरवाजे पर खींच खींच के ले जाता है। यानी यानी उसके दिल में जब भी महबूब की याद आती है, वो जब भी महबूब को याद करने लगता है तो वो महबूब के दरवाजे पे चला जाता है। क्यों चला जाता है? ताकि उसका जो महबूब है उसकी महबूब की यानी वो खातिर मदारत कर ले, अपने महबूब के हवाले से खबर उसको हो कि मेरा महबूब किस हाल में है, बीमार है, उसकी तबीयत कैसी है। उसकी तबीयत पूछने के लिए और उनकी हालत पूछने के लिए वो उसके घर के दरवाजे पे लेके चला जाता है। वहाँ पे वो उसके घर के दरवाजे पे चला जाता है और महबूब की बेरुखी यानी अगर वो वहाँ पे चला जाता है और वहाँ पे जाने के बाद अगर महबूब की बेरुखी होती है, अगर महबूब उसके साथ बात नहीं करता, अगर वो बुरा भला कहता है, वो उसकी इज्जत नहीं करता, इसकी इज्जत मजरूह होती है, इसकी इज्जत नहीं होती वहाँ पे, तो लिहाजा यानी वो फिर क्या करता है? आशी की अपनी कोई ख्वाहिश, आना और खुददारी यानी बाकी नहीं रहती।
یعنی کچھ شاعر تو ایسے بھی ہوتے ہیں، اگر یہ شاعر غالب ہوتا تو غالب ایک دفعہ کسی دوست کے پاس چلے گئے تھے، تو اس دوست غالب نے اپنے دوست کا دروازہ کھٹکھٹایا. جب انہوں نے دروازہ کھٹکھٹایا، نوکی کی، تو وہ دوست باہر نکلے. جب وہ دوست باہر نکلے تو غالب سے پوچھتے ہیں کہ یار آپ یہاں پہ آئے تھے یا کسی اور جگہ پہ آپ جانا چاہ رہے تھے؟ غالب کہتے ہیں کہ میں آیا تو یہاں پہ تھا، لیکن اب آپ کہہ رہے ہیں کہ میں کسی اور جگہ پہ جانا چاہ رہا تھا، تو لہٰذا میں کسی اور جگہ پہ چلا جاتا ہوں. غالب کے حوالے سے یہ بات میں نے سنی ہوئی ہے، میں نے کتاب میں خود پڑھی ہوئی ہے کہ غالب وہ ساری زندگی تو گزر گئی، لیکن وہ جس دوست کے پاس گیا تھا اور اس دوست نے جب کہا تھا کہ آپ یہاں پہ آئے تھے یا کسی اور جگہ پہ آئے تھے، تو لہٰذا اس دوست کے گھر کے سامنے یا اس دوست کے گھر پہ وہ ساری زندگی میں کبھی نہیں گئے، کیونکہ وہ اتنے خوددار تھے. کچھ شعراء ہوتے ہی ایسے ہیں کہ وہ خوددار ہوتے ہیں، وہ اپنی عزت کو یعنی داؤ پہ نہیں لگاتے، وہ اپنی عزت ان کو عزیز ہوتی ہے، اپنی عزت ان کو پیاری ہوتی ہے، تو لہٰذا وہ اپنی عزت کی فکر کرتے ہیں، وہ محبوب کی فکر نہیں کرتے. محبوب تو ایسے بھی ہوتا ہے کہ کبھی کبھار اگر محبوب کی طرف سے محبت کا جو محبت سے نہیں دیا جاتا تو اس وقت محبوب کے پاس جانے سے گریز کرنا چاہیے، ان کے پاس بالکل جانا نہیں چاہیے، کیونکہ جب آپ کی عزت نہیں کرتا تو لہٰذا. لیکن کچھ لوگ ہوتے ایسے ہیں کہ وہ کہتے ہیں کہ اگر ہماری عزت نہیں کرتا لہٰذا وہ ان کے ساتھ دل سے محبت کرتے ہیں. ایک شاعر کہتے ہیں کہ ہمیں ان سے ہے وفا کی امید جو نہیں جانتے وفا کیا ہے. کبھی کبھار ایسے بھی لوگ کہتے ہیں کہ لوگ ان سے وفا کی امید کرتے ہیں یا وفا کی امید وہ رکھتے ہیں کہ یہ کسی نہ کسی جگہ پہ تو یعنی ہمیں ان سے وفا کی امید ہے، ہمیں ان سے جو امید ہے ہم ان پر امید رہتے ہیں، لیکن وہ نہیں جانتا کہ وفا کیا ہے، وہ محبت کو جانتے نہیں ہیں اور ہم ان سے یہ امید لگائے رکھے ہیں یا لگائے بیٹھے ہیں. بہرحال یعنی شعر یہاں پہ کہنا یہ چاہتے ہیں کہ عاشق کیا کرتے ہیں، عاشق اسے اپنے عشق کی صداقت کی علامت سمجھ رہا ہوتا ہے. مثلاً اگر وہ محبوب اس کو گالی دے رہا ہوتا ہے، محبوب اس کی بے عزتی کر رہا ہوتا ہے، تو یہ عاشق کیا کرتا ہے، وہ اپنے عشق کی صداقت کی علامت سمجھ رہا ہوتا ہے کہ یار یہ تو میری عزت کر رہے ہیں. وہ ان کی بے عزتی بھی یہ عاشق اپنی عزت ہی تصور کرتا ہے. اگر وہ محبوب اس کی بے عزتی کرتا ہے تو یہ بے عزتی کو بھی یعنی کیا سمجھتا ہے، یعنی اپنی عزت سمجھتا ہے، عزت کی علامت سمجھ رہا ہوتا ہے کہ محبوب کی خاطر یعنی میں نے دل کی قربانی تو دی ہے. اور ایک وجہ یہ بھی ہوتی ہے کہ جب آپ محبوب کے ساتھ محبت کرتے ہیں، محبت کا جو محبت سے نہیں دیتا محبوب، تو یہ شاعر ہر وقت اس کے حوالے سے سوچ رہا ہوتا ہے، عاشق سوچ رہا ہوتا ہے کہ یار یہ میرے ساتھ تو محبت نہیں کر رہا، کیا وجہ ہو سکتی ہے میرے ساتھ محبت نہیں کرتا، یا محبت تو ایک کیوں کرنی چاہیے. مثلاً یعنی محبت تو ایک طرف نہیں ہونی چاہیے، محبت تو دونوں طرفوں سے ہونی چاہیے. جس طرح ایک شاعر کہتے ہیں اس حوالے سے کہ تو بھی سادہ ہے کبھی چال بدلتا ہی نہیں، تو بھی سادہ ہے کبھی چال بدلتا ہی نہیں، ہم بھی سادہ ہے اسی چال میں جاتے ہیں. تو کبھی کبھار یعنی تو بھی سادہ ہے، اپنا چال چلن بدلتی نہیں ہے، اپنی کیفیت بدلتی نہیں ہے، اپنی حالت بدلتی نہیں ہے، اور ہم بھی سادہ ہیں کہ اسی چال میں جاتے ہیں. ہم بھی اتنے زیادہ سادہ ہو گئے ہیں، ہم سادہ لوگ ہیں اور اسی چال میں جاتے ہیں، مطلب تیرے ساتھ محبت کر بیٹھتے ہیں. چنانچہ شعر کہتے ہیں کہ عاشق سادہ بھی کوئی دنیا میں ہوگا کہ محبت میں اپنا دل ہار جاتا ہے، اپنے دل کا نقصان کر لیتا ہے. دل کے اس نقصان کو بھی وہ اپنا فائدہ ہی خیال کرتے ہیں. جس طرح آپ لوگوں کو پہلے ہی عرض کیا کہ وہ اپنے دل کا نقصان تو کرتا ہے، لیکن وہ اپنے دل کے نقصان کے حوالے سے فکر مند نہیں ہوتا. اگرچہ اپنے دل کا نقصان کر لیتا ہے، بار بار سوچتا رہتا ہے، بار بار. ظاہری بات ہے کہ جب انسان ایک دفعہ جب وہ کسی کے ساتھ محبت کرتا ہے اور وہ محبت کا جو محبت سے نہیں دیتا، تو انسان محبت نہ کرنے کی وجہ سے، نہ ملنے کی وجہ سے ڈپریشن کا شکار ہو جاتا ہے. پھر وہ سوچتا چلا جاتا ہے کہ یار یہ تو میرے ساتھ محبت نہیں کر رہا، کب کرے گا میرے ساتھ محبت. لہٰذا ظاہری بات ہے کہ وہ اس کے دل کا نقصان ہو رہا ہوتا ہے، وہ دل پہ وہ بوجھ اٹھا رہا ہوتا ہے. تو محبت میں وہ دل سے ہاتھ تو دھو بیٹھتا ہے، تکلیفیں برداشت کرتا ہے، مایوس نہیں ہوتا، بلکہ ہر چیز میں وہ اپنا فائدہ ہی سمجھتا ہے. جس طرح ایک شاعر کہتے ہیں کہ نقصان ہوا کیا مجھے اس کار وفا میں، نقصان ہوا کیا مجھے اس کار وفا میں عشق میں کھویا مرا حاصل بھی وہی ہے. یعنی کہنے کا مقصد یہ ہے کہ عاشق تو ہر وقت یعنی محبوب کے ساتھ محبت میں یعنی وہ پاگل ہو چکا ہوتا ہے، ہر وقت یعنی اس کے حوالے سے سوچ رہا ہوتا ہے. لیکن اگر محبوب اس کی طرف سے محبت کا جو محبت سے نہیں دیتا تو پھر کیا کرنا چاہیے؟ پھر کرنا یہ چاہیے کہ محبوب کے ساتھ محبت چھوڑ دینی چاہیے، تاکہ اس کو پتہ چلے کہ یہ میرے ساتھ محبت تو کر رہا تھا. اور محبوب کو بھی پتہ چل جاتا ہے، پھر پتہ چل جائے گا. کبھی کبھار محبوب کو پتہ ہوتا بھی ہے،
لیکن اس کے باوجود وہ عاشق کو ترساتا ہے، عاشق کو مطلب تکلیف دیتا ہے، اس کو یعنی صحبتوں سے گزار لیتا ہے، صحبت کا مطلب تکلیف۔ تو شاعر کو عاشق کے حال پر ترس آ رہا ہے کہ یعنی یہ اتنی ساری باتیں ہو گئی، تو وہ شاعر کو عاشق کے حال پہ ترس کیوں آ رہا ہے؟ وہ ترس کا مطلب وہ رحم آ رہا ہے، رحم کیوں آ رہا ہے؟ یعنی کہ عاشق جیسا سادہ اور بھولا بھالا دنیا میں کوئی انسان نہیں۔ وہ بھولا بھالا تو ہوتا نہیں ہے، لیکن خود سے وہ بھولا بھالا بناتا ہے۔ آج کل کی دنیا میں تو کوئی بھی سیدھا سادہ نہیں ہوتا۔ عشق میں وہ اپنا سب کچھ لٹا بیٹھتا ہے، اپنے دل کا نقصان کر لیتا ہے، لیکن پھر وہ محبوب کو برا بھلا نہیں کہتا۔ برا بھلا تو کرنا چاہیے، کہنا چاہیے، بلکہ محبوب کی جانب سے ملنے والے یا محبوب کی طرف سے ملنے والے ہر زخم کو، یعنی ہر زخم کو، ہر تکلیف کو وہ بخوشی قبول کرتا ہے، اور اسے اپنے عشق کی صداقت سمجھتا ہے کہ یار یہ تو میرے ساتھ یعنی صداقت والا عشق کر رہا ہے، اور یہ تو عشق میں سچا ہے۔ گویا وہ اپنے نقصان کو بھی فائدہ ہی سمجھتا ہے۔ تو مجھے امید ہے کہ انشاءاللہ آپ اس شعر کی تشریح سے فائدہ اٹھائیں گے، لیکن اگر آپ کو میرے ان اشعار کی تشریح سے فائدہ ہو رہا ہے تو آپ کو میرے ان اشعار کی تشریح یا جو ویڈیوز ہیں جتنی بھی ہے تو وہ آپ کو اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کرنی چاہیے۔ مجھے بھی خصوص دعا میں یاد رکھیے گا۔ تب تک کے لیے مجھے دیجیے گا اجازت۔ اللہ نگہبان۔